باجوڑ میں خواندگی مہم علم ٹورو تپارہ کو فروغ دینے کے لیے قوان باجوڑ اسکاؤٹس مززین علاقہ کے ہمراہ امتیاز انصاف گرلز پرائمری اسکول کابرائی کا افتتاح کیا۔ کمانڈر پیگار اسکاؤٹس نے سام میں سیکورٹی فورسز کے زیر تمام کرکٹ میلے کی اختتامی تقریب میں شرکت کی اور حوصلہ افزائی کے لیے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ تحصیل میر علی میں ضلع انتظامیہ ایپی اور مدیہیل قبیلے کے ملک و مشران کے مابین شرکے میں دونوں قبائل کے مابین جاری زمینی تنازع کے پرامن حل کے لیے موثر اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ سیکورٹی فورسز نے غیر سرکاری تنظیم کے تعاون سے تحصیل امبار کی خواتین کے لیے زرعی ورک شاپ کا انعقاد کیا، جس میں زرعی پیداوار بڑھانے کی جدید ٹیکنیکس پر روشنی ڈالی گئی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جنوب وزیرستان لوور اور ڈپٹی کمشنر نے زالائی کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے ایف سی حکام سے ملاقات، علاقے کی سیکورٹی امور میں بہتری کے لیے خصوصی اقدامات پر گفتگو کی۔ تھری منگل میں سیکورٹی فورسز کے زیر تمام فری میڈیکل کیمپ میں 3251 مریضوں کو مفت علاج معاوضے کی سہولیات فراہم کی گئی۔ تعلیم کے فروغ کے لیے مقامی بچوں میں اسٹیشنری کا سامان تقسیم کیا گیا۔